अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहि अल्हम्दुलिल्लाहि वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिल्लाह रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। मेरे इंतहाई अजीज़ और मोहतरम कुरान दोस्त अहबाब, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। आओ कुरान समझें आसान तरीके से। हिस्सा वल नमाज के ज़रिए में मैं आप सबको सबक नंबर 9 बी के दोहराई में खुश आमदीद कहती हूँ। आज के सबक में हम फेल माजी में फ़ाला, फ़ताहा और जाला के मुख्तलिफ जो हैं हालतें या सीगे देखेंगे। जैसा कि हम पढ़ चुके हैं कि फेल या वर्ब जो है वो कलमा है कि जिसमें किसी काम के करना या होना पाया जाए और इसमें ज़माना भी होता है। तो अरबी में अक्सर फेल जो हैं वो 3 हरूफ से बनते हैं, जैसे फा, आइन और लाम से फ़ाला, इसी तरह से फ़ताहा, नासरा, दाराबा। तो 3 अफ़आल से इनको ट्राइलेटरल वर्ब्स भी कहते हैं, सलासी मुजर्रद भी कहते हैं। तीन हरफों से ये बनते हैं मोस्टली। अब फेल की किस्मों की बात करें, जैसे भी मैंने कहा कि इसमें ज़माना पाया जाता है, तो फेल माजी परफेक्ट टेंस जो हो गया, फेल मुदारे जो अभी नहीं हुआ, हो रहा है या होगा, इम्परफेक्ट टेंस, यानी इसमें हाल और मुस्तकबिल दोनों ज़माने पाए जाते हैं। अरबी में मुदारे में दोनों ज़माने पाए जाते हैं। फिर फेल अमर होता है जिसका में हुक्म देना या गुजारिश करना, और फेल नहीं जो है उसमें किसी काम को ना करने का हुक्म देना या ना करने की गुजारिश करना, इसको इम्पेरेटिव टेंस भी कहते हैं। तो हम फेल माजी की बात करेंगे। देखिए, पहले हम कहते थे का, ये, कुम, ना, यानी आपका, मेरा, इस तरह से। लेकिन अब हमने इस तरह कहना है कि आपने किया, मैंने किया, आप सब ने किया, हम सब ने किया, यानी हम फेल की बात करें, कोई काम करने की, और किया यानी जो हो चुका है, माजी की बात करते हैं। अब पहला जो सेट या बाब है उसमें हम 3 अफ़ाल को देखेंगे। फ़ाला, उसने किया, फ़ताहा, उसने खोला, जाला, उसने बनाया। जी राशिद ब्रदर, आप इसको रिपीट करवाइए। जी, फ़ाला उसने किया, फ़ताहा उसने खोला, जाअला उसने किया, उसने बनाया। अब ये तो हमने उसकी बात, अब जैसे हमने कहा था हुआ तो फिर हुम था, तो इसी तरह से उसने खोला, उन सब ने खोला, तो फ़ाला तो उसका फ़ालू हो जाएगा। आपने खोला फ़ाअल्ता, मैंने खोला फ़ाअल्तु, आप सबने फलतू, खोला फ़ाअल्तुम, हम सब ने फलतुम, खोला फ़ाअलना, वो फअलना। मादी है। तो ये इस तरह से ये पहला सीगा है। तो इससे फिर हम चूंकि जैसे हमने इशारे उसी तरह से ही हैं, जैसे हमने हुआ, हम, अंता, अना, अंतुम और नहनु, जैसे हम करते हैं। अब इसमें हमें देखना यह है कि इसमें कैसे तब्दीलियां जो हैं आती हैं, तो कहाँ कहाँ आती है। अगर आप इस पे गौर करें तो देखें, फा, ऐन और आयन और लाम जे कि सब आगे चलता जा रहा है, इसमें कोई तब्दीली नहीं आई। तब्दीली कहाँ आ रही है? आखिर में आ रही है। लाम के ठीक आखिर है, में। हाँ जी। इसमें अब वाव अलिफ आ गया, इसमें ता आ गया। ता तो हम अंता से याद रख सकते हैं, ठीक है। तुम भी हम अंतुम से याद रखते हैं, ना भी हम। अब बात आ जाती है फालतू, तो बस याद रख लें कि मैंने किया वाली बात करें कि जी मैं फालतू नहीं, मैंने भी किया है, तो आपको भूलेगा नहीं। तो फाला का जब हम कॉन्वर्सेशन करते हैं तो फाला का जवाब, वो चूंकि गायब है, जो दूर है, उसका जवाब फाला से ही होगा। फालू का भी जवाब भी फालू से होगा। जब हम आपसे कोई चीज पूछेंगे तो आप जवाब में कहेंगे जी मैंने, तो फालता का फलतू, जवाब फालतू से होगा हमेशा, फलतू, और फालतुम का जवाब फालना से, फअलना। फलना से होगा। तो मिसाल के तौर पर हम ऐसे याद रख सकते हैं कि अगर हम एयरपोर्ट गए हैं और किसी को सी ऑफ करने, तो अब जहाज जो है वो उड़ गया है, तो हम देखेंगे तो हमें जहाज की टेल नजर आती है। तो इसी तरह से हमने ये याद रखना है कि माजी में सब चीज जो तब्दीलियां हैं वो इन हरूफ के आखिर में आ रही होती हैं या टेल पे आ रही होती हैं। देखिए, वालिफ आ गया, ता आ गया, तुम आ गया, तू आ गया, ना आ गया, ठीक है। तो ये इस तरह से हम याद रख सकते हैं कि सारी जो तब्दीलियां हैं, शुरू में कोई तब्दीली नहीं आती। आगे हम बताएंगे मदारे में तो उसमें शुरू में आ रही होती हैं, तो कंपैरिजन में। तो इसमें हमने ये याद रखना है कि सब तब्दीलियां जो हैं इसके
اس میں آ رہی ہوتی. چلیے اب آپ اس کو ایک بار دہرا دیجئے. فعلا، فعلو، فعلتا، فعلتو، فعلتم، فعلنا. فعلنا. جی شاباش. اب ہم اس کی میں سوال کروں گی، آپ مجھے اس کا جواب دیں گے. حل فعل، نعم فعلا، حل فعلو، نعم فعلو، حل فعلت، نعم فعلتو، حل فعلتم. نعم فعلنا. تھینک یو، کتنا اچھا بردر آپ نے کروا دیا ہے. تو یہ دیکھیں ہمیں پھر یہاں سے کلیئر ہوتا ہے کہ فعلا کا جواب فعلا سے، فعلو کا جواب فعلو سے. جیسے ہم اور ہوا اور ہم کا جواب اسی طرح دیتے تھے، لیکن جب یہ والے سیغے آ جاتے ہیں تو پھر ہم اس میں تا کا جواب تو سے دیں گے، تم کا جواب نہ سے دیں گے. اور کبھی نہ یاد آ رہا ہو، کوئی سوال ہو تو اشارہ کر کے دیکھ لیں تو فوراً آپ کو اس کا جواب آ جاتا ہے. اب ہم دوسرا فعل لیتے ہیں جعلا. دیکھیں اسی طرح یہ 3 حروف ہیں، بس صرف اس میں فا کی جگہ جیم آ گیا، باقی تو اسی طرح سے. ٹھیک ہے. جعلا اس نے بنایا، جعلو ان سب نے بنایا، جعلتا آپ نے بنایا، جعلتو میں نے بنایا، جعلتم آپ سب نے بنایا، جعلنا ہم سب نے بنایا. جی اس کو بھی ریوائز کروا دیجئے. جعلا، جعلو، جعلتا، جعلتو، جعلتم، جعلنا. ویری گڈ. اب ہم اس کی بول چال دیکھ لیتے ہیں. حل جعلا، نعم جعلا، حل جعلو، نعم جعلو، حل جعلتا، نعم جعلتو، حل جعلتم. نعم جعلنا. نعم چل. ویری گڈ. اب اس کا اگلا تیسرا فعل لیتے ہیں فاتح. فتح، فاتح کا مطلب ہے اس نے کھولا، فاتح اس نے کھولا، فتح ان سب نے کھولا، فتحتا آپ نے کھولا، فتحتو میں نے کھولا، فتحتو، فتحتم فتحتم، آپ سب نے فتحنا. کھولا، فتحنا ہم سب نے کھولا. جی اس کو بھی ریوائز کروا دیجئے. فتح اس نے کھولا، فتحتو ان سب نے کھولا، فتحتا آپ نے کھولا، فتحتو میں نے کھولا، فتحتو آپ سب، فتحتم آپ سب نے کھولا، فتحنا ہم سب نے کھولا. جی شاباش. تو یہ ہم نے دیکھا کہ سب اسی طرح سے 3 حرفی تھے اور وہی تبدیلیاں سب کے آخر میں آ رہی ہیں. تو ایک پیٹرن اگر ہمیں سمجھ آ جاتی ہے تو پھر ہمیں اگلے افعال کے جو اسی باب کے یا اسی سیٹ کے ہوں گے، تو اس میں ہم نے اسی 1 میں آپ کو پہلے باب میں سے یہ 3 ہی پڑھانے ہیں افعال. ٹھیک ہے. ابھی آگے بہت سارے اور بھی ہوتے ہیں ان میں، لیکن ہم اس میں یہی پڑھیں گے. تو اب یہ سوال ورک بک کو دیکھ لیتے ہیں. سوال نمبر 1 تو ہم نے ابھی کر لیا. ٹھیک ہے. سوال نمبر 2 پہ آ جاتے ہیں. اردو میں ترجمہ کرنا ہے بردر آپ نے. الذی جعل لکم، الذی جعل لکم، 1 بائی 1 ترجمہ کریں. الذی جعل لکم. الذی کا مطلب ہے جی وہ جس نے یا جس نے بنایا، وہ جس نے، جس نے. جس ٹھیک نے ہے. جعل بنایا بنایا لکم تمہارے لیے، جس نے لکم ہے تو بنایا تمہارے لیے. نہیں، پھر تمہارے لیے تو لکا ہوگا نا. ہاں تم سب، آپ سب کے لیے آپ بنایا، سب کے لیے، تم سب کے لیے. جس نے شاباش. آپ سب کے لیے آپ بنایا. سب کے لیے بالکل ٹھیک ہے. فجعلنا لہو، بس ہم سب نے بنایا اس کے لیے. زبردست سیکھا. آپ نے اس کا دھیان رکھا نا، وہ غلطی نہیں ہوئی. فتح لی، پہلے فتح فاتحہ کا کریں. اس نے کھولا، میرے لی، لیے. لی میرے لیے. ویری گڈ. انا فتحنا لکا، بے شک کھولا ہم نے اس کے لیے. زبردست ہو گیا. کیفا فعلنا بہم، کیفا کا مطلب ہوتا ہے کیسا. کیسا فعلنا، کیسا بنایا ہم نے. نہیں نہیں، فعلنا کا بنایا نہیں، سوری، کیسا ہم سب نے کیا. فعلنا، کیسا کیا ہم نے ان سب کے لیے، یا ان سب کے ساتھ. بہم ان کے ساتھ، ان کے ساتھ. ٹھیک ہے. جی ان سب سے یا ان سب کے ساتھ، سے جی. ساتھ کے معنی میں بھی آ جاتا نا. چلیں ویری گڈ ہو گیا. اب ہم سوال نمبر 3 پہ چلے جاتے ہیں. اب ہم نے عربی بنانی ہے اس کی. ٹھیک ہے. ہم نے جی. کھولا ان پر، ہم نے کھولا ہم ان پر. پہلے ہم نے کھولا کا کریں گے. فتحنا علیہم. علیہم یا جنرلی علیہم اس کے ساتھ لگتا ہے، علیہم کا بھی وہی مطلب ہے ویسے. اچھا. اور میں نے فتحنا بنایا علیہم. ان کے لیے. جی شاباش، ٹھیک ہو گیا. اور میں نے بنایا ان کے لیے. وجعلنا علیکم.
نہیں اس کے لیے ہے، سوری، وجعلنا اس کے لیے، وجعلنا میں اس نے کے لیے، بنایا اس کے لیے، لکم لکا لاکا نہیں، وہ میں نے غلط بول دیا تھا، آپ نے ٹھیک ہی کیا تھا، اس کے لیے لاکا بالکل صحیح ہے. پس ہم سب نے کھولا آپ کے لیے. ففتحنا ویری آپ سب گڈ، کے لیے ففتحنا لکم. زبردست ہو گیا. اوکے جی، اگر صرف آپ ہے تو ہم یہ ایون لاکا بھی یہاں لگا سکتے ہیں، کیونکہ جب سب نہیں لگا ہوتا نا تو پھر ہم اس کو سنگولر جنرلی یوز کرتے ہیں. صحیح، تم نہیں نہ کہتے تمیز کے اس کی وجہ سے. تو ٹھیک ایکچولی ٹھیک. اگر تم ہو تو ہمیں بڑا کلیئر ہو، تو آپ سے ہمیں لکم بھی کر دیں، لیکن ایکچولی جب سب لگا ہوتا ہے تو جنرلی لکا پھر ہاں پھر بردر ہم اس وقت اس پہ جو ہے وہ جمع والا صیغہ لگاتے سنگولر ہیں. یوز کرتے، ہاں جی، ٹھیک ہے. ورنہ ہم اس میں لگا دیتے ہیں. ویسے تو سننے میں تو آپ کا لکم ہی لگتا ہے نا. اور ہم سب نے بنایا تمہارے لیے، اب تمہارے لیے کر دیا پھر ٹھیک ہے نا. اب اس کو کیجئے، اور ہم سب نے بنایا تمہارے لیے. ون بائی ون کریں. وجعلنا لکا زبردست ہو گیا. ان سب نے بنایا آپ سب کے لیے. ان اور سب نے ہم سب بنایا، ان سب نے بنایا، یہ والا لاسٹ والا کریں. وجعلنا لکا ان سب نے بنایا آپ سب کے لیے. ہاں وجعلنا لکم نہیں نہیں، ان سب نے بنایا، جعلو، لاسٹ والا کیجئے. ان سب نے بنایا، جعلوا جعلو، لکم جعلو، جعلوا لکم جعل لکم. ون بائی ون کر لکم. لیتے ہیں نا، ہاں پھر اس میں غلطی نہیں ہوتی. ویری گڈ، آپ نے بہت اچھا ماشاءاللہ کروا رہے ہیں. اب ان کے سوالوں کے جواب ہم نے عربی میں ہی دینے ہیں، ٹھیک ہے. سوال اگر سمجھ میں نہیں آتا تو آپ پہلے ترجمہ کر سکتے ہیں. تو پھر جی حل جعل نعم جعل. نام جالا جی. زیبا عباسی نے جوائن کیا. جی آپ بھی سسٹر اس کا جواب دیجئے. حل جعلتا. جی زیبا انمیوٹ کیجئے. چلیں آپ ہی کرا دیں، وہ نہیں انمیوٹ کر رہے. نعم جعلتو. نام جلتو. جی اب انمیوٹ کیجئے زیبا یا مسز ساجد، انمیوٹ کریں. حل جعلتم، اس کا بھی جواب نعم آپ ہی دیں. جعلنا. ویری گڈ. حل فتحتم. نعم فتحتم فتحنا. ویری گڈ. حل فعلو. نعم فعلوا. زبردست ہو گیا. دیکھیں اب بالکل کلیئر کانسیپٹ ہو گئی کہ جعلا اور فالو کے جواب ہم نے اسی طرح سے دیا تھا، تو اس کا جواب ہمیں تا کا جواب تو سے دیا، تم کا جواب نہ سے دیا، تم کا جواب نہ سے دیا. تو بالکل کلیئر سمجھ آ جاتی کہ یہ ہم ان کو کیسے کیسے استعمال کرتے ہیں. اس کے ساتھ ہی ہمارا اب آج کی ریویژن کا وقت ختم ہوتا ہے. تو آئیے ہم اللہ تعالیٰ سے دعا کریں کہ وہ ہمیں قرآن کو پڑھنے، سمجھنے، غور کرنے، یاد کرنے، اس پر عمل کرنے اور اس کو پھیلانے کی توفیق دے. سبحان اللہ و بحمدہ، سبحانک اللہم و بحمدک، نشہد ان لا الہ الا انت، نستغفرک و نتوب الیک. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ.